أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم قابل احترام بزرگوں میرے عزیز نوجوان بھائیوں ہماری گفتگو کل یہاں تک پہنچی تھی کہ رمضان المبارک کا یہ جو ورکشاپ ہے رمضان المبارک کی یہ جو محنت ہے اس کا ہدف اور اس کا مقصد ہمارے اندر ایک وصف پیدا کرنا ہے اور وہ وصف یہ لعلکم تتقون تاکہ تم متقی بن جاؤ اور یہ بھی میں نے بتایا تھا کہ تقوی اللہ رب العزت کی عظمت اس کے جلال اور اس کی کبریائی کو سامنے رکھتے ہوئے گناہوں سے اپنے آپ کو دور کر دینا اسی کا نام تقوی ہے آج ہمارے ہاں اعمال تو ہو جاتے ہیں لیکن گناہ نہیں چھوٹتے اگر تسبیحات کے لیے ہو تو کسی بزرگ نے بتایا تو ممکن ہے ہم دس دس ہزار مرتبہ کلمہ شریف پڑھ لیں سوا لاکھ مرتبہ کلمہ شریف پڑھ لیں گے درود پاک پڑھ لیں گے ممکن ہے رات گھنٹوں تہجد پڑھ لیں اور جن کو اسباب تھے وہ نہ جانے کتنے حج اور عمرے کر لیں لیکن اصل یہ ہے کہ گناہ چھوٹ رہا ہے یا نہیں اگر گناہ نہیں چھوٹ رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اس نیکی میں زہر گھل رہا ہے یہ بالکل اسی طرح ہے جیسے ایک شخص بہت عمدہ وٹامن لیتا ہے بہت عمدہ غذا لیتا ہے ڈاکٹروں اور اطباء کے موافق جسے کہتے ہیں ہیلدی فوڈ بہت صحت مند غذا لیتا ہے لیکن بہت تھوڑی مقدار میں زہر بھی لیتا ہے وہ بندہ کبھی صحت یاب نہیں ہو سکتا وہ زہر اپنا اثر دکھاتا جائے گا ایک وقت آئے گا کہ زہر اس کے پورے جسم کو متاثر کر دے گا لیکن ایک شخص ہے وہ روکی سوکھی روٹی کھاتا ہے چٹنی کے ساتھ کھا لیتا ہے لیکن کوئی زہریلی چیز نہیں کھاتا یہ اس سے زیادہ صحت مند ہے یہ اس سے زیادہ صحت مند ہے اس کی صحت اور اس کی زندگی اس سے زیادہ بہتر ہے بالکل اسی طرح اگر ایک شخص پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے روزے رکھتا ہے مال میں زکوٰۃ ہے زکوٰۃ ادا کرتا ہے حج فرض ہے تو حج فرض کر دیا لیکن وہ گناہ نہیں کرتا تو وہ اللہ کا ولی ہے وہ چلتا پھرتا ولی ہے اس نے اپنے آپ کو گناہ کی زندگی سے دور رکھا ہوا ہے
اور ایک جو ہے وہ تہجد بھی ہیں، نوافل بھی ہیں، سب کچھ بھی ہے، اور دوسری طرف گناہ پہ گناہ ہے، جھوٹ پہ جھوٹ ہے، جھوٹ پہ جھوٹ بول رہا ہے، سود خور ہے۔ ہمارے یہاں بڑا عجیب نظام ہے، ہمارے ایک صاحب تھے بیچارے فوت ہو گئے، اللہ ان کی مغفرت کرے، تو وہ ایک محکمے میں تھے، تو کہیں حج کر کے آئے تو کسی صاحب کا کوئی کام پڑا تو اس نے پیسے دینے چاہے، تو اس نے کہا جی توبہ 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 توبہ، میں اس دفعہ مکے میں جا کے توبہ کر کے آیا ہوں کہ رشوت نہیں لینی، بس توبہ کر دیے۔ تو وہ ان کے ساتھ تھوڑا بے تکلف تھا، کہنے لگا جی کہ پھر بابو جی گزارا کوئی ہے اسی تو سنا، تنخواہ تو بڑی تھوڑی ہے تو سنی، تو آپ گزارا کیسے کریں گے؟ تو کہنے لگا ہاں یہ بات میں نے بھی سوچی تھی، لیکن وہ اس کا انتظام بھی کر دیا ہے، وہ یہ کہ وہ پہلے پیسے کافی سارے تھے تو وہ میں نے ڈاکخانے میں یا بینک میں کہیں رکھے ہیں، تو وہاں سے جو مہینے کا منافع ملتا ہے اس سے الحمدللہ بڑا اچھا گزارا ہو جاتا ہے۔ یعنی رشوت حرام، سود حلال، اس کو کہتے ہیں بارش سے نکلا اور پرنالے کے نیچے کھڑا ہو گیا۔ یہ تو اپنے طور پر اجتہاد ہوتا ہے، وہ اسی طرح کا اجتہاد ہوتا ہے، اسی طرح کا اجتہاد کرتے۔ لہذا اصل جو زندگی ہے، مشکل ترین، جسے صراط مستقیم کہیں، جسے پل صراط کہیں، وہ گناہوں سے بچنے والی زندگی ہے۔ اور گناہ ایسا ہے کہ جس کی لذت چند منٹ کی ہے، چند منٹ کی، گناہ ایسی چیز ہے کہ اس کی لذت چند منٹ کی ہے، لیکن اس کا وبال ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، یہ ہمیشہ کے لیے پریشان کر دیتا ہے، اور پھر ہے بھی بڑا وفادار، اس وقت تک نہیں چھوڑتا جب تک کہ اس کو جہنم تک نہ پہنچائے۔ چند منٹ کی لذت، اور نیکی میں چند منٹ کی مشقت، لیکن یہ مشقت ایسی کہ اگر یہ چند منٹ کی مشقت برداشت کر لے تو پھر یہ نیکی بھی اتنی وفادار ہے کہ یہ اسے جنت سے پیچھے نہیں چھوڑتی۔ لہذا میرے قابل احترام دوستو، سب سے مشکل ترین، یہ جو بار بار قرآن تقوی تقوی کہتا ہے، بہت مشکل بات ہے، اور وہ ہے گناہوں سے اپنے آپ کو دور کر دینا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بلا کر فرمایا، یا ابا ہریرہ اتق المحارم تکن اعباد الناس۔ ابو ہریرہ، اگر تو چاہتا ہے نا کہ سب سے زیادہ نیک بن جائے، سب سے زیادہ اللہ والا بن جائے، سب سے زیادہ برگزیدہ بن جائے، تو اس کے لیے یہ نہیں فرمایا کہ یہ کرو گے یہ کرو گے، اتنے تہجد، اتنی نمازیں، اتنے اوابین، اتنے اشراق، اتنے حج، اتنے عمرے، ایک چھوٹے سے جملے میں پوری ولایت کا تذکرہ کر دیا، چھوٹے سے جملے میں۔
اور وہ کیا؟ اتق المحارم. ابو ہریرہ اگر تو نیک بننا چاہتا ہے بس اتنا کر، حرام کھانے سے، حرام دیکھنے سے، حرام سننے سے، حرام چھونے سے، حرام کی طرف قدم بڑھانے سے، اس سے اپنے آپ کو بچا لے. تکن اعبد الناس، تو ساری کائنات کا سب سے نیک انسان بن جائے گا، سب سے نیک انسان بن جائے. ایک جملے میں، حرام دیکھنے سے. اگر کوئی آدمی حرام کھانے سے بچا، حرام دیکھنے سے نہیں بچتا. کوئی حرام دیکھنے سے بچا، حرام سننے سے نہیں بچتا. لہذا حرام کے ہر کام سے اپنے آپ کو بچا لینا، یہی ولایت ہے، یہی بزرگی ہے، یہی تقویٰ ہے، اور یہی بندہ اللہ کی نظروں میں بلند ہوتا ہے. جن لوگوں نے اپنے آپ کو بچایا تو پھر وہ کتنے بلند تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے اور جبریل امین وحی کی ملکوتی صدائیں لے کر آئے، وحی رک گئی. پوچھا آقا، یہ جو سامنے سے آ رہا ہے، یہ ابو ذر غفاری؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعجب سے پوچھا، ہاں یہ تو ابو ذر غفاری ہے، لیکن آپ اسے کیسے جانتے ہو؟ یہ اتنا مستور الحال ہے کہ اسے مدینے کے لوگ اچھی طرح نہیں جانتے، یہ لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا لمبا چوڑا ہے نہیں، تو اسے مدینے والے لوگ اچھی طرح نہیں جانتے. آپ تو سید الملائکہ ہو، آپ کا کیا تعارف ہے اس کے ساتھ؟ تو حضرت امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سوال کیا تو جبریل امین نے اس کا جواب دیا، آقا یہ آپ کے طریقوں پہ چل کے یہ اتنا محترم، اتنا محتشم، اتنا مکرم، اتنا عزت والا بن گیا ہے کہ اسے زمین والے اتنا نہیں جانتے جتنے آسمانوں والے اسے جانتے. آسمانوں پہ اس کے تذکرے ہوتے ہیں، جن گلیوں سے گزرتا ہے ان گلیوں کے تذکرے آسمانوں میں ہوتے ہیں، جس مجلس میں بیٹھتا ہے اس مجلس کے تذکرے آسمانوں میں ہوتے ہیں. حقیقی معنوں میں دیکھا جائے تو بلند انسان یہی ہے کہ جو چلے زمین پر اور تذکرے اس کے آسمانوں پر. اور اس کے لیے بنیاد کیا ہے؟ اور وہ ہے تقویٰ، اپنے آپ کو بچا دینا. گناہوں سے بچانے والے لوگ کون ہیں؟ اور جب گناہوں سے بچتا ہے تو بندہ ہوتا کیا ہے؟ فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو، دوستی کر لو. کہنے والا کون ہے؟ اللہ. مجھ سے دوستی کر لو. اے اللہ، آپ سے دوستی کریں تو کس طرح کریں؟ آپ کہیں ہوں وہاں جا کر سلام کریں، کیسے دوستی کریں؟ فرمایا، وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، دنیا میں جو میرے دوست ہیں تم ان کے دوست بن جاؤ. دنیا میں جو میرے دوست ہیں تم ان کے دوست بن جاؤ تو تم بھی میرے دوست بن جاؤ گے. کونوا مع الصادقین،
جو میرے اولیاء ہیں، جو میرے صلحاء ہیں۔ یہ دو صفتیں ہیں ولی کی۔ پہلی صفت تو ایمان ہے اور اس کے ساتھ تقوی اور صدق۔ اور قرآن کریم نے انہی چیزوں کو جمع کیا اور جمع کر کے فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون۔ لہذا جن لوگوں میں یہ پانچ وصف پیدا ہو جاتے ہیں نا، پانچ وصف پیدا ہونے والے جو لوگ ہیں وہ ہی متقی ہوتے ہیں، وہی اللہ کے ولی ہوتے ہیں، وہی سچے ہوتے ہیں، وہی صادق اور امین ہوتے ہیں۔ یہ پانچ وصف کیا ہیں جو ہم میں اور ہماری اولادوں میں، ہماری نسلوں میں پیدا ہونے چاہیے، اور آج ہماری اولادیں اور ہم سب کس چیز سے محروم ہیں، اور کیا چیز ہمیں دستیاب ہے، اور کون سی چیز ہے جو آج ہمیں دستیاب نہیں ہے؟ انشاءاللہ العزیز کل کی نشست پہ ہم اسی پہ گفتگو کریں گے۔